ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ استقبال ہے آپ کا ہمارے اس چینل پر۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے آئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں۔ بالی ووڈ انڈسٹری کے ایکٹر جناب اعجاز خان، ان کو ایک ویڈیو کو لے کر جیل ہو گئی تھی۔ دو دن کے اندر ان کو جیل سے رہائی ملی۔ رہائی ملنے کے بعد ان کا ایک ویڈیو سامنے آ رہا ہے جس میں انہوں نے جناب اسد الدین اویسی کو لے کر کچھ باتیں کہی ہیں۔ آئیے پہلے وہ ویڈیو آپ کو سنوا دیتا ہوں، پھر اس کے بعد آپ سے کچھ مزید باتیں کروں گا۔ السلام علیکم، سستی اکال، نمستے۔ آج میرا سیدھا میسج ہے میرے بھائی، ہم سب کے بھائی اسد الدین اویسی صاحب کو۔ اسد بھائی، میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں بھی وہی کر رہا ہوں جو آپ کر رہے ہو۔ آپ پارلیمنٹ میں ہو، اور یہی بات میں اعظم خان، ہمارے ہاشمی صاحب، ابو ہاشم ہاشمی صاحب، یہ سب سے پوچھ رہا ہوں، اور جتنے بھی وہ سطح پہ بیٹھے ہوئے لیڈر ہے ان سے پوچھ رہا ہوں کہ اسد بھائی، آپ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے جو کام کر رہے ہو، ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہو۔ آپ مسلمانوں کے لیے نہیں، آپ انسانیت کے لیے کام کر رہے ہو۔ میں صرف آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، اور یہ سب لوگوں سے، کہ مجھ پہ 3 فالس کیس لگائے گئے، میرے لیے آپ کبھی آواز نہیں اٹھائے۔ اسد بھائی، آپ نے کنہیا کمار کے لیے پارلیمنٹ میں آواز اٹھائی، آپ نے کئی لوگوں کے لیے آواز اٹھائی، لیکن آپ نے اعجاز خان کے لیے کبھی آواز نہیں اٹھائی۔ نہ کبھی آپ نے مجھے فون کیا کہ اعجاز، تجھے کوئی تکلیف ہو رہی ہے، تیرے ساتھ نا انصافی ہو رہی ہے، پورے ہندوستان کو، پوری دنیا کو دکھ رہا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوا۔ لیکن آپ نے سر، اور آپ کے وارث پٹھان صاحب نے اس مدعے پہ کبھی نہیں بولا۔ بامبے سے آپ کو میری کیا امیج دی جا رہی ہے، یہاں سے آپ کے لوگ آپ کو، کیونکہ آپ تو مجھے نہیں ملے، نہ جانتے ہو، لیکن آپ کو جو میری امیج دی جا رہی ہے، اسد بھائی، میں بہت بڑی طاقت ماشاءاللہ آپ کی بن سکتا ہوں۔ مجھے بھی اللہ میرے ساتھ تھے، اللہ نے مجھے سپورٹ کیا، میرے لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا، جنتا نے مجھے سپورٹ کیا، لیکن میں میرے بھائیوں سے یہ کہہ رہا ہوں، تاہ میں ہمارے یہ لوگ بیٹھے ہیں، تو اگر یہ میرے لیے نہیں آئے تو پھر کس کے لیے آئیں گے؟ آپ کے لیے سوال صحیح ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اعجاز خان جو بول رہا ہے وہ صحیح ہے، آپ کو لگتا ہے کہ میرے ساتھ غلط ہوا تھا، میں نے جو آواز اٹھائی تھی وہی آواز اسد بھائی اٹھاتے ہیں، اکبر اویسی اٹھاتا ہے، وہی آواز ابو ہاشمی ہاشمی اٹھاتے ہیں، وہی آواز سارے لوگ اٹھاتے ہیں، سارے نیتا بولتے ہیں، نیوز میں دن بھر یہی بھاشن چلتا ہے، اس کے باوجود سنائی گئی، مجھے جیل بھیجا گیا، اس کے بعد روز مجھے پولیس اسٹیشن میں جا کے حاضری دینی ہے، میرے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے، اس کے بعد مجھے ڈرایا بھی جا رہا ہے کہ ابھی تو اگر تو نے کچھ بولا تو تجھے اور اندر ڈالیں گے، ایسی جگہ ڈالیں گے کہ تو سوچ بھی نہیں سکتا ہے۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے میرے ساتھ یہ صحیح ہو رہا ہے؟ اور آپ کو نہیں لگتا کہ یہ رہنما بنتے ہمارے، تو ان لوگوں کو ہمارا ساتھ دینا چاہیے، میرا ساتھ دینا چاہیے؟ بس یہی سوال تھا، سیدھی بات، نو بکواس۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھنا، اور اللہ کے ذکر کا زبان پہ سواد رکھنا۔ تو دوستو، جیسا کہ آپ نے سنا، اعجاز خان صاحب کو انہوں نے سیدھے سیدھے ڈائریکٹ اسد الدین اویسی سے سوال کر لیا کہ جس طرح آپ ملک بھر میں جہاں ہو رہی ناانصافی اور ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، تو آپ میرے لیے آواز کیوں نہیں